بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایوری تھنگ اسٹائلس. تو فرینڈز، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح ٹھیک ٹھاک اور خوش و خیریت سے رکھے. تو ویو، جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہی ہیں کہ میرا چینل ہمیشہ سے ہی اپنے فرینڈز اور ویورس کی چوائس کا خیال رکھتا ہے. ویوز، ہمیں ہمیشہ سے ہی کوشش ہوتی ہے کہ فرینڈز اور ویورس کو بہت ہی امیزنگ اور بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن کیا. تو فرینڈز، ہماری آج کی ویڈیوز اور آج کا بھی آئیڈیز آپ لوگوں کے لیے، آپ لوگوں نے ہمیں بتانا ہے کہ آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیوز آج کا آئیڈیز کیسا لگا ہے. تو فرینڈ، دیکھیے کہ ہماری کلیکشن کتنی امیزنگ، کتنی لیٹسٹ 2020 کی برانڈنگ ہے. ایسی اور بھی بہترین کلیکشن آپ لوگوں کو میرے چینل پر دیکھنے کے لیے ملیں گی، جو کہ بہت ہی امیزنگ اور بہت ہی لیٹسٹ ہوگی. تو فرینڈز، اگر آپ لوگوں کے کچھ آبجیکشنس ہیں یا آپ لوگ کچھ ڈیمانڈ ہے، آپ لوگ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ آپ لوگ کیا آبجیکشنس یا کیا ڈیمانڈ ہے. میں آپ لوگوں کو یقیناً کہ آپ لوگ ڈیمانڈ اور آبجیکشن کے مطابق ویڈیوز دکھاؤں گی، جو کہ بہت ہی امیزنگ اور بہت ہی لیٹسٹ ہوگی. ہماری آج کی ویڈیوز آج کے آڈیز کو مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، کیونکہ اگر آپ لوگ یہ نہیں مس آؤٹ کر دیا تو آپ لوگ نے ڈیزائننگ کو بھی مس آؤٹ کر دیا. تبھی سے اس کے ضروری ہے کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے رہیے گا. میں آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیوز دکھاتی رہوں گی، جو کہ بہت ہی امیزنگ اور بہت ہی لیٹسٹ ہوگی. تو فرینڈز، دیکھے گا ہماری آج کی کلیکشن، یقیناً کہ آپ لوگ ہماری آج کی کلیکشن تو آپ لوگ دیکھ ہی رہو گے، آپ لوگوں کو اندازہ بھی ہوگا کس حوالے سے، لیکن پھر بھی میں آپ لوگوں کو بتاتے چلو کہ ہماری ویورس آج کی کلیکشن کس حوالے سے ہے اور آج کی ہماری کلیکشن کیا ہے. تو فرینڈز، آپ لوگ اپنا بھی بہت بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور آپ لوگ ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا. میں آپ لوگوں کو بہت ہی امیزنگ اور بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن دکھاتی رہوں گی، جو کہ بہت امیزنگ اور بہت لیٹر. فرینڈز، آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو گولڈ ایئرنگز نیکلس دکھا رہی ہوں. نیکلس کے ساتھ ایئرنگز بھی ہے، جو کہ بہت امیزنگ اور بہت ہی لیٹسٹ ہے آپ لوگوں کے لیے. آپ لوگ اسے جس ٹائپ سے بھی پہننا پسند کرتی ہے، گرلز اور وومن اسے خود پہن سکتے ہیں. فرینڈز، اگر آپ لوگ اسے خود پہنیں گی تو آپ لوگ جب بھی خوبصورت اور ڈیسینٹ لگے گا. اگر آپ لوگ اسے کسی کو پہنانا پسند کرتے تو آپ لوگ پہنا بھی سکتے ہیں. یقیناً کہ آپ لوگ جس کو بھی پہنائیں گے، ہر کسی کو یہ آپ کی کلیکشن پسند آئے گی، کیونکہ ہمارا ہی چینل ہے جو اپنے فرینڈز اور ویورس کو بہت ہی امیزنگ اور بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن دکھاتا ہے، جو کہ بہت ہی امیزنگ اور بہت ہی لیٹسٹ ہوتی ہے. تو فرینڈ، دیکھے گا ہماری کلیکشن کو کتنی امیزنگ اور کتنی لیٹسٹ آپ لوگوں کے لیے ہے. تو فرینڈز، آپ لوگ ہماری سیریز کو پوری لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا اور ہمیں فیڈ بیک دے کے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیوز کیسے لگی. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو یہ سب سے پہلے آپ لوگ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ لگے ہوئے بیل آئکن بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ ہمارا نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے، ہماری نیکسٹ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگ دیکھ سکیں، نیکسٹ ویڈیوز کے اپڈیٹ بھی آپ لوگوں تک پہنچ سکے. تو ویوز، آپ لوگ ہماری ویڈیوز اپنے فرینڈس، فیملی ممبرز، ریلیٹیو، نیبر، جن جن کا آپ لوگ جانتے ہیں، سب کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈس کو بھی ہمارے چینل پر آنے کا موقع ملے، وہ بھی ہماری ویڈیوز کو دیکھے اور آئیڈیاز لے. ٹوڈے آئی ایم گونا شو یو دا بیسٹ اینڈ موسٹ ان کلیکشن آف کرنٹ فیشن. آل دا ڈیزائننگ آر ریئلی امیزنگ اینڈ یوزفل. یو کین آلسو کمنٹس اف یو ہیو اینی سجیشن فار اس ٹو امپروو آور چینل، اینڈ یو کین ٹیل اس ان دا کمنٹ سیشن ڈیٹ وچ ویڈیو وی شوڈ میک مور. تو فرینڈز، آپ لوگ اپنا بھی بہت بہت زیادہ خیال رکھے گا، ہمیں ہمیشہ دعا میں یاد رکھیے گا. تو فرینڈز، ہمیں نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا، ملتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں. جب تک لے لو حافظ. Thanks for watching is my channel and thanks for watching is my videos. Okay, Allah Hafiz.